अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल प्रॉमिस इन योर हैंड। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए उसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। पिछली वीडियो में मैंने आपसे बात की थी शादी की लकीर के बारे में, मुकम्मल तफसील बताई थी। आप अपना हाथ खुद भी देख सकते हैं मेरी वीडियो देखकर। इसके अलावा आपको मेरे चैनल पर हर किस्म की वीडियो मिल जाएगी, अंगूठे के मुतालिक, उंगलियों के मुतालिक, ज़िंदगी की लकीर के मुतालिक, दिमाग की लकीर के मुतालिक, दिल की लकीर की मुकम्मल तफसील, तकदीर की लाइन के बारे में के मुतालिक भी पूरी तफसील मिलेगी। ज़ारा के उभार के मुतालिक, मुश्तरी के उभार के मुतालिक, ज़ाहल के उभार के मुतालिक, और सूरज की लकीर जिसे शोहरत की लकीर कहते हैं, कामयाबी, चमक दमक, इन सब की लकीर कहते हैं। इस उभार के मुतालिक, इस पे होने वाली लाइनों के मुतालिक, अतारत के मुतालिक, शादी की लकीर के बारे में, कमर के उभार के बारे में, और यहाँ पर होता है मरीख का उभार, यहाँ पर मरीख का उभार होता है इस हिस्से में, उन सब की तफसील भी आपको मिल जाएगी। ये जो 3 चूड़ियाँ होती हैं आखिर में, इनके बारे में भी तफसील मिल जाएगी। ये सारी तफसील आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। आज हम बात करेंगे बच्चों की पैदाइश, मतलब बच्चों की लकीरों के बारे में, जो अमूमन अतारत के उभार पर होती हैं। यहाँ पर शादी की लकीर होती है और यहाँ पर जो छोटी छोटी लाइनें होती हैं वो बच्चों के मुतालिक होती हैं। वैसे अमूमन दस्तशनास सही जगह नहीं बताते, फ़र्ज़ी तौर पर बच्चों की पैदाइश के बारे में कुछ ना कुछ कह डालते हैं। हकीकत में उन्हें कोई इल्म होता ही नहीं है, इतना महदूद होता है कि वो बता ही नहीं सकते। इसके अलावा जो मेरा अपना मुतालिया है उसके मतलब मैं आपको बता सकती हूँ। इस तरह बाज़ निशानियाँ बता सकती हूँ जिनसे पैदाइश का पता चलता है, बच्चों के बारे में पता चलता है। अमूमन जो मैंने पहले वीडियो बनाई उनमें कहते हैं कि बच्चों की लाइनों के मुतालिक आप ज़रूर मुझे हमें बताएं इसके अंदर वो लाइनें कहाँ पे होती हैं। ऐसे अमूमन सबसे पहले हाथ की बनावट देखनी चाहिए, वो किस तरह की है। मुख्तलिफ़ उभारों को, सारे उभारों को, ख़ास कर ये उभार जो होता है ज़ारा का उभार, इसे ज़रूर चेक करना चाहिए। अहम लकीरें देखनी चाहिए जो कम अहम होती हैं। मुश्तरी के उभार के अंदर, ज़ाहल के उभार के ऊपर, शम्स के उभार के ऊपर और अतारत के उभार के ऊपर, कमर के उभार के ऊपर लाइनों का ज़रूर मुआयना करना चाहिए ताकि समझ आ सके। जिन अफराद का ये ज़ाहरा का उभार बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता होता है, मोटा मोटा, फूला फूला, सुरख होता है, वो बहुत ज़्यादा मिलनसार होते हैं, पुरजोश लोग होते हैं, और उनकी औलाद जो है ना वो सही होती है, सेहतमंद सही तरीके से होती है। और जिनका ये ज़रा कम होता है, मतलब ये लाइन जो है ये यहाँ तक ऐसे हो जाए, तंग हो जाए, तो उनकी तरफ औलाद के इम्कान बहुत कम होते हैं। मैंने जिन लोगों का भी ये उभार ज़ारा मोटा फूला हुआ तरक्की याफ्ता देखा है, वो साहिब औलाद हो जाते हैं, उनकी इतनी मुश्किल नहीं पेश आती उनको। और बच्चों की मखसूस लाइनें हाथ में, अगर आपके बच्चे कितने होंगे, शादी की लकीर के आखिर में, ये जो आखिर होता है यहाँ पर छोटी छोटी लाइनें होती हैं, ऐसे ऐसे करके। आपने खुद भी अपना अगर हाथ देखे तो आपको नज़र आ जाएंगी, छोटी छोटी लाइनें होती हैं, कुछ बहुत ही ज़्यादा बारीक होती हैं। मैंने तो भी थोड़ी सी मोटी लगाई हैं ना, वो बहुत ज़्यादा बारीक होती हैं, तो वो इतनी वाजिया नहीं होती, बस उनका खुद ही अच्छी तरह से खुर्दबीनी नज़र से देखना होता है उसको, बारीक बीनी से। बहुत कम नज़र आती हैं, आहिस्ता आहिस्ता होती हैं। ये लकीरों के असरात भी बताती हैं। इन लकीरों की पोजीशन क्या है, वो कौन से उभार हैं और कौन से हिस्सों को छूती हैं। अतारत के उभार, शादी की लकीर, कई बार शम्स की लकीर जहाँ इधर उधर जैसे मुड़ रही थी उनको भी वो छू जाती हैं। इनकी शक्ल और बनावट कैसी है, वो किस जाविये से उभार तक पहुँची हैं, सीधी पहुँची हैं, ऐसे टेढ़ी पहुँची हैं, ऊपर की तरफ जा रही हैं, ये इन सब चीज़ों को देखना होता है। बुनियादों को देखकर ये भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि बच्चे आम किस्म के होंगे, क्या वो हमारी ज़िंदगी पर असर डालेंगे, क्या बच्चे कमज़ोर होंगे, क्या मजबूत और तवाना होंगे। इस तरह के सवाल पूछते रहते हैं, वो लड़कियां होंगी या लड़के। बच्चों की पैदाइश पर अहम मालूमात के बारे में अगर बात करूं मैं अपने तजर्बे के बारे में, अगर बच्चों की लकीरें चौड़ी हैं तो लड़के पैदा होंगे, अगर पतली सी नामालूम सी छोटी छोटी लाइनें हैं तो वो लड़कियाँ होंगी। जहाँ तक मैंने रिसर्च किया है या मैंने अपने टीचर से सीखा है या बहुत से लोगों से सीखा है, कईयों के हाथ देखे हैं, उसके बाद जब लकीरें वाज़ेह और गहरी हों तो बच्चे सेहतमंद होते हैं। अगर वो नामालूम सी ऐसे हल्की हल्की लहरिया टाइप हों, बिल्कुल ऐसे लहरिया टाइप,
جیسے کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں، ایسے بالکل ہی ہلکی ہوں تو اس کا مطلب ہوتا ہے بچے بہت بہت زیادہ کمزور ہوں گے جسمانی طور پر۔ اگر یہ جو پہلی لکیر، یہ پہلی لکیر ہے، جو پہلی لکیر کوئی بھی ہو جائے، یہ ہو جائے، یہ ہو جائے، پہلی لکیر ہوتی ہے اگر اس کے اندر ہو جزیرہ، جیسے میں آپ کو یہاں لگا کر بتاتی ہوں، یہاں پر جزیرہ آ جائے ایسے، تو اس کا مطلب ہوتا ہے بچے شروع میں ہوں گے کمزور، ہوں گے بیمار، ہوں گے، انہیں کوئی ایسی بیماری ہو جائے گی جس کی وجہ سے بہت زیادہ مسئلہ ہوگا، مگر آگے جا کے آہستہ آہستہ اس کی بیماری ختم ہو جائے گی۔ جیسے ہی یہ اثر ختم ہوگا اس کا، وہ جو بچہ ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر اینڈ میں پھر جزیرہ ہو، لائن کے آخر میں پھر جزیرہ ہو، اس کا مطلب ہوتا ہے وہ مر جائیں گے، ہمارے بچے ہوں گے، ان کی زندگی ختم ہو جائے گی۔ اگر یہ جزیرے کے بعد اگر اینڈ میں پھر ایسے تیز لائن ہو، جس کا مطلب ہوتا ہے بچے صحت مند ہو جائیں گے۔ جب یہ لکیر واضح اور لمبی ہو، باقی جو لکیریں اس کے سائڈوں کی ہیں وہ ذرا تھوڑی طویل ہوں، تو ماں باپ کا بہت زیادہ لاڈلا ہوگا وہ بچہ، جس کی زیادہ ایسے گاڑی کر کے لائن آئیں وہ زیادہ لاڈلا ہوگا، جن کی آہستہ آہستہ ہوں گے وہ بھی ان کو پیارے ہوں گے مگر ذرا کم۔ ویسے تو ماں باپ عموماً اپنے سارے بچوں سے ایک جیسا پیار کرتا ہے، کوئی بھی بچہ تکلیف میں ہو تو فوراً سے پہلے انہیں تکلیف ہوتی ہے، اس کے لیے دوڑتے ہیں، اس کے لیے جو بھی کام ہو اس کے لیے جاتے ہیں، ہر مشکل سہتے ہیں، ہر مشکل گھڑی میں ان کا ساتھ دیتے ہیں، اسی لیے تو ماں باپ ہوتے ہیں۔ میری والدہ کی ڈیتھ ہو چکی ہے، مجھے پتہ ہے جب کوئی تکلیف ہوتی ہے تو اگر شادی کی لکیر سے چھوٹی چھوٹی لکیریں، یہ جو شادی کی لکیر ہے اس سے چھوٹی چھوٹی لکیریں ہتھیلی کی طرف جائیں، یہاں سے ہتھیلی کی طرف ہلکی ہلکی ایسے ایسے کر کے نا، ایسے کر کے ایسے ایسے کر کے ہلکی ہلکی ہتھیلی کی طرف جائیں، یا ادھر سے ایسے کر کے ہلکی ہلکی ہتھیلی کی طرف جائیں۔ یہ ہتھیلی نیچے ہوتی ہے، عموماً ایسے کر کے بھی آ جاتی ہیں، جو اتنی واضح تو نہیں ہوتی لیکن چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں۔ اس کا مطلب ہوتا ہے یہ عورت کے لیے تو اتنی اہم لکیریں نہیں ہیں عورت کے ہاتھ پر، مگر مرد کے ہاتھ پر ہوں تو وہ اپنی اولاد کو بہت زیادہ چاہتا ہے، ان کی بہت زیادہ فکر کرتا ہے، کیئر کرتا ہے، وہ بچوں کو عزیز رکھتا ہے۔ مزید یہ اور نشانیاں یہ بھی ہوتی ہیں کہ دوسری لکیروں کے تحت اگر دیکھا جائے تو بچوں کی پیدائش کے سلسلہ پر صرف اس باب کو نہ صرف لازمی سمجھیں، ان کے باہمی تعلق، مطلب جو میاں بیوی ہیں ان کے تعلقات کیسے ہیں، ان کا اثرات کیسے پڑتے ہیں، خواہ ایک لکیر خواہ کتنی بھی گہری کیوں نہ ہو، دوسری لائنوں سے دور یا دور تک ہی کیوں نہ ہو، باقی ماندہ لکیروں کے اثرات، زہرا کا ابھار، مشتری کا ابھار، دل، دماغ، دل کی لکیر، خاص کر دل کی جو لکیر ہے وہ بہت واضح ہوتی ہے، اس میں مشتری کا ابھار بہت زیادہ اہم ہوتا ہے اور زہرا کا ابھار بہت زیادہ ہوتا ہے۔ ان کا پورا معائنہ کرنا چاہیے، ان میں کراس ہے، چلیپ ہے، ڈبہ ہے، یہاں وہ ٹرائنگل بنا ہوا ہے، یہاں پر کراس اور سٹار، ہر چیز کو دیکھنا چاہیے اس ابھار پر بھی۔ عموماً کئی لوگ جو ہوتے ہیں وہ اپنی ترقی، شہرت حاصل کریں اور شہرت کے پیچھے عموماً اپنے گھر والوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں، یا وہ دلی طور پر کہیں اور مجبور ہو جاتے ہیں۔ کئیوں کی صحت بہت زیادہ کمزور ہوتی ہے، زہرا کے ابھار میں زہرا کا ابھار کمزور ہوتا ہے، ان کی اتنی دلچسپی نہیں ہوتی، کئی مرتبہ شادی کی لائن میں جھگڑے ناچاکی، علیحدگی ہو جاتی ہے کئی مرتبہ، تو وہ بھی دیکھنی بہت ضروری ہو جاتی ہے۔ اگر ان کے اثرات معلوم کرنے کی کوشش کریں تو ذہن میں ہر چیز کا نقشہ رکھیں، دل، دماغ، زہرا، مشتری، اور یہ جو یہاں پہ چھوٹی چھوٹی لائنیں ہیں اور شادی کی لکیر، ان سب چیزوں کا معائنہ ضرور کرنا چاہیے تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ ان کو کس طرح دیکھنا ہے۔ کئی مرتبہ یہ لائنیں جو ہوتی ہیں یہ ساتھ بھی لگی ہوئی ہوتی ہیں، ایسے ساتھ بھی لگی ہوئی ہوتی ہیں، بہت تنگ بھی ہوتی ہیں، اگر غور کر کے دیکھیں تو پھر نظر آ جاتی ہیں۔ عموماً میں نے جو ہاتھ دیکھے ہیں، میں نے تو بہت زیادہ پھیلا کے لگائی ہیں تاکہ واضح نظر آئیں، وہاں پر عموماً اتنی واضح نہیں ہوتی، جیسے کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں، اب آپ کو زیادہ واضح نظر آ رہی ہوں گی، دیکھیں نا یہ لائنیں جس طریقے سے میں نے لگائی ہیں، جہاں پر جزیرہ ہو یا اس طرح آخر میں جزیرہ آ جائے، کٹ لگ جائے، چھوٹی چھوٹی لائنیں نیچے جائیں۔ مشتری کا ابھار اس میں بہت اہم ہوتا ہے، زہرا کا ابھار بہت اہم ہوتا ہے، اس میں کراس، اس میں ڈبہ، اس میں چلیپا کا نشان،
اس میں یہاں سے باہر جانے والی لائنیں جو مطلب آپ کے خاندان میں یا آپ کے جہاں پہ شادی ہوگی وہاں پر وہ آپ کی مخالفت کریں گی یہ لائنیں. یہ اگر آپ کی زندگی کو کاٹیں گی تو بھی یہ بہت خطرے کی بات ہے. اگر قسمت کو کاٹیں گی تو بھی خطرے کی بات ہے. دماغ کو کاٹیں گی، دل کو کاٹیں گی، تو یہ سب آپ کے خلاف پوری طرح جٹ جائیں گے، کسی طریقے آپ کو تباہ کر دیں. اس کے بعد شمس پہ اگر آپ کو یہ ادھر سے لائن جا کے کاٹ دے یا زحل کے ابھار کو، تو وہ دلی خوشی مر جاتی ہے بندے کی. اگر یہ آ کر آہستہ آہستہ شادی کی لکیر پر ایسے کٹ لگے، یہاں سے آتے آتے ایسے کر کے شادی کی لکیر پر کٹ لگے، تو یہ بھی بہت زیادہ مطلب سمجھے شادی ختم، زندگی کی خوشیوں کا اینڈ ہو جاتا ہے. بندہ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ. یہ جو مخالف تھے یہ میاں بیوی میں اتنی ناچاکی بناتے ہیں، مطلب جو آپ سے محبت کرنے والا انسان ہو تو وہ آہستہ آہستہ کر کے وہ آپ سے دور ہو جاتا ہے. آج تک کے لیے بس اتنا ہی. بچوں کی لائنیں کے بارے میں اپنے ہاتھ پر دیکھیں اور مجھے ضرور آپ کامنٹ میں بتایا کریں. میں اگر آپ کو ہاتھ سمجھ نہ آئے تو آپ مجھے پکچر بھیج سکتے ہیں کامنٹس کے اندر ہی، اور مجھ سے سوال پوچھ سکتے ہیں، میں اس کا جواب دوں گی. آپ کا ہاتھ دیکھ کر بھی آپ کو ساری تفصیل بتا سکتی ہوں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.